बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, कुरान हकीम की एक मुख्तसर सूरत मुबारक है। नाज़रीन, ये वो मुबारक सूरत है जो कि 3 लाइनों की है और इसे पढ़ने में आपको सिर्फ 10 सेकंड से ज़्यादा नहीं लगेंगे। माशाअल्लाह, हर बच्चे बूढ़े को ये सूरत मुबारक याद होती है और पढ़ने में भी बहुत आसान है। तो जब इतनी पढ़ने में आसान है ये सूरह मुबारक, तो माशाअल्लाह सबको ये जुबानी याद भी होती है। तो इसका वजीफा क्यों ना कर लिया जाए। मोहतरम नाजरीन, आज के इस वीडियो में हम आपके सामने 2 लहसुन के दानों पर सूरत कौसर का एक ऐसा मौजूदाती वजीफा आप लोगों की खिदमत में पेश करेंगे कि अगर कोई भी शख्स सूरत कौसर पढ़कर और लहसुन के दानों पर फूंक मार देता है तो वो गुर्बत हमेशा के लिए भूल जाएगा, कभी गुर्बत उसके घर में ना आएगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे बेपनाह रिज़्क़ दौलत से नवाज देगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके लिए बेशुमार वसाइल पैदा करेगा कि उस इंसान की अकल दंग रह जाएगी कि ये रिज़्क़ कहाँ से आ रहा है। तो आज मैं आपको सूरह कौसर पढ़ने के चंद हैरान कुन फ़वाइद बताने लगा हूँ। कुरान करीम के तमाम आयतों और तमाम सूरतों की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि कुरान करीम अल्लाह ताला का कलाम है। सूरह कौसर की तिलावत की फजीलत के बारे में आता है कि जो शख्स नमाज पंजगाना में इस सूरत की तिलावत करे तो क़यामत के दिन हौज़ कौसर से सैराब और दरख्त तूबा के साए में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हमनशीन होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स सूरह कौसर की तिलावत करता है अल्लाह ताला उसे जन्नत की नहरों से सैराब करेगा और ईद कुर्बान के दिन मुसलमानों की तरफ से ज़िबा करने वाली कुर्बानी नेज़ अहले किताब और मुशरिकीन की तरफ से पेश करदा कुर्बानी के बराबर उसे सवाब दिया जाएगा। हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा रवायत करते हैं कि आपने फरमाया, कौसर से मुराद बहुत ज़्यादा भलाइयाँ और इनामात हैं जो अल्लाह ताला ने सिर्फ़ हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को अता फरमाई हैं। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का बयान है कि मैंने सईद बिन जुबैर से कहा कि बाज़ लोगों का तो ये ख्याल है कि वो जन्नत में एक नहर है। हज़रत सईद बिन जुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जन्नत की नहर तो इस खैर का एक हिस्सा है जो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि एक दिन हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में तशरीफ़ फरमा थे। अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऊँग आ गई जो कि नज़ूल वही की कैफियत में से एक कैफियत थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए सर उठाया तो हमने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, किस चीज़ ने आपको हंसाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी मुझ पर एक सूरह मुबारक नाज़िल हुई है। बेशक हमने आपको हर खैर व फजीलत में बेइंतहा कसरत बख्शी है। बस आप अपने रब के लिए नमाज पढ़ा करें और कुर्बानी दिया करें, यह हदिया तशक्कर है। बेशक आपका दुश्मन ही बेनस्ल और बेनामो निशान होगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जानते हो कौसर क्या है? हमने अर्ज़ किया, अल्लाह ताला और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कौसर वो नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा किया है। इसमें खैर कसीर है। वो एक हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन पानी पीने के लिए आएंगे। इसके बर्तन सितारों की तादाद के बराबर हैं। नाज़रीन, इससे पहले कि वीडियो का बाकी हिस्सा आप तक पहुंचे और आपको आज के इस वजीफे की तरफ ले जाएं, आपको इस वजीफे की अहमियत के बारे में बता दें। नाज़रीन, माल दौलत हासिल करने के हवाले से कायनात का सबसे आसान तरीन अमल है। इस दुनिया का सबसे बड़ा और सरदार वजीफा है कि जिसके करने से दौलत आशिक हो जाती है। मेरे वो भाई जिन्होंने दौलत के असूल की खातिर दर बदर की ठोकरें खाई हैं, जगह जगह के धक्के खाए हैं, लेकिन मालो दौलत ना मिली,
وہ یہ عمل یہ وظیفہ کر لیں، میں یقین سے کہتا ہوں کہ وہ لوگ لاکھوں میں نہیں بلکہ کروڑوں میں انشاءاللہ کمائیں گے۔ یہ عمل نہیں، سونے کی کان ہے۔ جو شخص بھی کامل یقین کے ساتھ اس عمل کو ہمیشہ کے لیے کرے گا، کبھی اس کو مال و دولت کی کمی ہرگز نہ ہوگی۔ محترم ناظرین، جتنی بڑی رقم کی آپ کو فوراً ضرورت پڑ رہی ہے، بڑی سے بڑی رقم اگر آپ لوگوں کو چاہیے تو آپ لوگ اس عمل کو فوری کر لیں۔ آپ کو انشاءاللہ فوری دولت، فوری پیسہ چاہیے، آپ لوگ کتنے ہی امیر بننا چاہتے ہیں، تو یہ عمل فوراً آپ کو کروڑ پتی بنا دے گا۔ صرف اپنی زندگی میں ایک مرتبہ اس عمل کو، اس وظیفے کو لازمی کر لینا۔ ناظرین، میرے بزرگوں، میرے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، اگر آپ لوگوں کو واقعی میں دولت کا مسئلہ ہے، آپ کی جیب خالی رہتی ہے، آپ کا گھر خالی ہے، آپ کا بینک بیلنس بالکل خالی ہے، دکان کا آپ لوگوں نے کرایہ ابھی تک نہیں دیا، یا پھر آپ لوگ بالکل ہی کنگال ہو چکے ہیں، پیسہ آپ کے پاس نہیں ہے، آپ لوگ جو بھی جس کام میں بھی ہاتھ ڈالتے ہیں، یا پھر آپ لوگ جو بھی خواہش کرتے ہیں تو اللہ پاک اس خواہش میں آپ کے لیے دشواری کر دیتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ لوگ صدق دل کے ساتھ کر لیں۔ انشاءاللہ جتنی بھی بڑی مشکلات ہوں گی، جتنی بھی بڑی آپ لوگوں کے اوپر آزمائش ہوگی، اللہ پاک اس ساری مشکلات کو دور کر دے گا۔ آپ لوگ اتنے مجبور ہیں یا پھر آپ لوگ لاچار ہو گئے ہیں، آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا کریں، اوپر سے اتنی شدت والی مہنگائی ہے، جس چیز پر ہاتھ ڈالو اس کا ریٹ 2 گنا یا 3 گنا یا 10 گنا بڑھ چکے ہیں، تو اس میں غریب کیا کرے؟ محترم ناظرین، آپ کے مالی حالات خواہ کتنے ہی خراب کیوں نہ ہوں، آپ کے گھر میں فکر و فاقہ ہو یا پھر تنگ دستی ہو، کھانے پینے کے لیے بھی آپ لوگوں کے پاس پیسے نہ ہوں، یا پھر بچوں کے اسکول کی فیسیں ادا کرنی ہو، یا پھر آپ لوگوں کو بجلی کے بل بھرنے ہو، تو آپ لوگوں نے فکر نہیں کرنی۔ آپ لوگوں نے اس عمل کو سچے دل کے ساتھ اللہ پاک پہ مکمل بھروسہ رکھتے ہوئے کر لینا ہے۔ انشاءاللہ آپ کے مالی حالات، آپ کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، مال و دولت کی کثرت ہو جائے گی، کھلا رزق ملے گا، بے حساب دولت ملے گی، آپ کے کاروبار کی بندشیں ختم ہو جائیں گی، آپ لوگ سکون اور عیش کی زندگی بسر کریں گے۔ تو آپ انشاءاللہ یہ وظیفہ پڑھ لیجئے گا، چند روز پڑھ لیجئے گا، پھر اپنی کھلی آنکھوں سے انشاءاللہ اس کے کمالات دیکھ لیں کہ آپ کے حالات اتنی تیزی سے بدل گئے کہ لوگ حیران رہ جائیں گے۔ آپ چلتے پھرتے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا سورۃ کوثر کا یہ وظیفہ ہے، لہسن کے دانے آپ لوگوں نے لے لینے ہیں، صرف 2 ڈالیاں آپ لوگوں نے لے لینی ہے۔ اس کے بعد جو میں آپ لوگوں کو طریقہ کار بتاؤں گا، اگر آپ لوگ چاہیں تو اس لہسن کو کھا بھی سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ لوگ چاہیں تو اس لہسن کو اپنی ہانڈی میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر کوئی لہسن کو کھا نہیں سکتا۔ لیکن آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو لہسن کا بڑا مجرب وظیفہ انشاءاللہ بتائیں گے، یعنی ایک ایسا وظیفہ جسے آپ لوگ لہسن کے دانوں پر کرتے ہیں، تو وہی 2 دانے آپ اپنے گھر کے صحن میں ڈال دیتے ہیں، یا پھر ان دونوں کو آپ ایسے ہی نہار منہ کھا لیتے ہیں، تو یقین کریں اس کے وہ فائدے آپ کو حاصل ہوں گے۔ انسان خود پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ مدد کہاں سے آ رہی ہے۔ انسان اللہ رب العزت پر اگر خالص یقین رکھے، بھروسہ رکھے، اگر آپ لوگ یقین کریں تو چند دنوں کے اندر ہی آپ کے بہت سارے معاملات میں اللہ پاک آسانی فرما دے گا۔ اب آپ لوگوں نے اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے؟ انتہائی چھوٹا سا عمل ہے، اگر کوئی بچہ چاہے تو بچہ بھی اس عمل کو کر سکتا ہے، کوئی بڑا چاہے تو بڑا بھی اس عمل کو کر سکتا ہے۔ آپ لوگوں نے صرف 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے، 3 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔
اور درمیان میں سورۃ کوثر آپ لوگوں نے پڑھ لینی ہے، لیکن اس سے پہلے آپ لوگ 313 مرتبہ استغفر اللہ پڑھیں۔ اس نیت سے پڑھیں کہ اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ اس کے بعد صرف آپ لوگوں نے اپنے ہاتھ پر لہسن کی ایک ڈالی اٹھانی ہے، اپنے ہونٹوں سے تھوڑا سا دور اور تھوڑا سا قریب رکھیے گا کہ آپ لوگ جو بھی کچھ بولیں اس لہسن پر اس کا اثر ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ لوگ 2 بار بغیر بسم اللہ کے سورۃ کوثر پڑھیں گے اور اس لہسن پہ دم کر دیں گے، پھر دوسرا لہسن اٹھائیں گے، اسی طریقے سے ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ لوگ سورۃ کوثر پڑھیں گے۔ اس کے بعد 2 بار آپ لوگ بغیر بسم اللہ کے سورۃ کوثر پڑھیں گے اور پھر آپ لوگ اس پر دم کر دیں گے۔ اس کے بعد آپ لوگ اس لہسن کو اپنی ہانڈی میں استعمال کر سکتے ہیں اور نہار منہ بھی اس کو کھا سکتے ہیں۔ بے شمار اس کے فائدے آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملیں گے۔ اس کا عمل ایسا نہیں ہے کہ آپ لوگ باندھ کے اس کو لٹکا دیں، یہ لٹکانے والا عمل نہیں ہے، یہ استعمال کرنے والا عمل ہے، کیونکہ میرے بھائیوں جو غریبی ہوتی ہے اس کے جراثیم بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ علماء کرام نے اس پہ اتنی احادیث نقل کی ہیں کہ میں آپ کو بتانے لگ جاؤں تو ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو الغرض جو آپ کو وظیفہ بتانا مقصود تھا تو وہ آپ تک پہنچ گیا۔ آپ لوگوں نے ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور کامنٹ کے اندر اللہ تعالیٰ بھی لکھ دینا ہے، اور جو بھائی بھی دعا کے لیے کہتے ہیں اللہ پاک ان کی ہر جائز دعا کو قبول و منظور فرمائے، آمین۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں، اور مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔